شاکر اللہ خان درانی سناب محمد زمان زمان خان درانی 1928 کی پیدائش ہے 2009 کی وفات ہے یہ تہمینہ درانی کا والد ہے یہ اسٹیٹ بینک کا گورنر بھی رہ چکا ہے اور پی آئی اے کا ڈائریکٹر بھی رہ چکے ہیں یہ مشہور بینکر گزرا ہے اس کا یہ مقبرہ ہے شیخ کلے چارسدہ روڈ نزد سردریاب سردریاب کے پاس یہ ان کی والدہ ہے والدہ صاحبہ ہے شاکر اللہ خان درانی کی اور وہ جو ہیں اسد اللہ اس کے بھائی ہیں یہ پیچھے ان کا گھر ہے جو کہ ہسپیٹل کے لیے وقف کیا گیا ہے کوئی بندہ موجود نہ ہونے کی وجہ سے ہم آپ کو اندر کا منظر نہیں دکھا سکیں تہمینہ درانی کا آبائی گھر شاکر اللہ خان ان کے والد کا نام تھا مشہور بینکر پی اے کا ڈائریکٹر ہم نے بڑی کوشش کی لیکن یہاں پہ کوئی متعلقہ بندہ ملا نہیں ہے جن سے ہم معلومات لے سکے ان کے زندگی پہ روشنی ڈال سکے شاکر اللہ خان درانی مرحوم ان کی بڑی خدمات ہیں اسٹیٹ بینک کا گورنر رہ چکا ہے اور ایکس کمپنی جو ہے ان کے لیے کرتا درتا رہے ہیں لیکن یہاں پہ کوئی متعلقہ بندہ موجود نہ ہونے کی وجہ سے ہم آپ کو تفصیلات نہیں دے سکتے یہ پیچھے جو گھر نظر آ رہے ہیں یہ ان کا گھر تھا تہمینہ درانی جو ہیں مشہور جو صحافی ہیں جو کتابوں کے مصنف ہیں جو ان کا گھر ہے جو ہسپیٹل کے لیے وقف کیا گیا ہے